السلام علیکم، میرا آج کا موضوع ہے اسم معرفہ کی قسمیں، لیکن اسم معرفہ کی قسمیں بیان کرنے سے پہلے ہمیں یہاں پہ جاننا ضروری ہے کہ اسم معرفہ کیا ہوا۔ یہاں پر میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے یہاں پر میں نے دکھایا ہے کہ معنوں کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں ہیں، اسم معرفہ اور اسم نکرہ۔ اسم معرفہ اور اسم نکرہ میں فرق بیان کرنا ہے۔ اسم معرفہ کو انگلش میں بولتے ہیں پراپر ناؤن، اسم نکرہ کو انگلش میں بولتے ہیں کامن ناؤن۔ یہاں پر اسم معرفہ جو ہے وہ جو خاص شخص، چیز یا جگہ کے لیے بولا جائے۔ یہاں پر میں نے لکھا ہے غالب، یعنی کہ غالب کے جیسا اور کوئی نہیں تھا، اس لیے یہ خاص ہے۔ ہوائی جہاز، یعنی کہ ہوائی جہاز ہر ایک کے پاس نہیں ہے، اس لیے یہ خاص مانا جاتا ہے۔ اسی طرح کشمیر، کشمیر بھی خاص مانا جاتا ہے کیونکہ اس کے جیسا، کشمیر کے جیسا اور کوئی ایسی جگہ نہیں ہے، اس لیے یہ خاص مانا جاتا ہے۔ اس لیے اسم معرفہ اس کو کہتے ہیں جو کسی خاص شخص، چیز یا جگہ کے لیے بولا جاتا ہے۔ پھر ہے اسم نکرہ۔ اسم نکرہ ہوا یعنی کہ کامن ناؤن، جس کو عام بولتے ہیں، یعنی عام چیزوں کے لیے یا عام شخص یا جگہ کے لیے بولا جائے۔ جیسے ایسی عام چیزیں، جیسے گھر، گھر تو ہر ایک کے پاس ہے، کتاب ہر ایک کے پاس ہے، ٹوپی تو ہر ایک کے پاس ہے، یعنی کہ گھر ہر ایک کے پاس ہوتا ہے، اس لیے یہ عام کہلایا جائے گا۔ کتابیں بھی اور ٹوپی بھی ایسی چیزیں جو ہر ایک کے پاس ہو، وہ عام کہلائی جاتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے سمجھا اسم معرفہ اور اسم نکرہ میں کیا فرق ہے۔ اسم معرفہ ہوا جو خاص چیزوں کے لیے، شخصوں کے لیے، جگہ کے لیے بولا جائے، ایسی چیزیں جو دوسروں کے پاس نہ ہو۔ اسی طرح اسم نکرہ جو ہے جو عام کہلایا جاتا ہے، یعنی کہ ہر ایک کے پاس وہ چیزیں ہوتی ہے، تو اس وجہ سے وہ یعنی کہ عام کہلایا جاتا ہے۔ اب ہمارا موضوع جو ہے اسم معرفہ کی قسمیں۔ اسم معرفہ کی چار قسمیں ہیں: اسم علم، اسم ضمیر، اسم اشارہ، اسم موصول۔ پہلا جو ہے اسم علم جو ہے، یہ بھی ایک طرح سے اسم معرفہ کی ہی طرح ہے، یعنی کہ جو جس میں خاص پہچان دکھایا جائے، یعنی کہ جہلم جو ہے دوسرا جہلم ہے ہی نہیں، اس وجہ سے یہ اس کو اسم علم میں مانا جائے گا، خاص پہچان۔ اسی طرح سورج، اسی طرح عرب، عرب کے جیسا کوئی نہیں ہے، سورج کی طرح دوسرا سورج نہیں ہے، اس وجہ سے یہ اسم علم جو ہے خاص پہچان بتاتا ہے۔ اس کے بعد اسم ضمیر۔ اسم ضمیر وہ ہوا جو اسم کی جگہ بولا جاتا ہے۔ مثال، احمد اچھا لڑکا ہے، احمد یہاں پہ اسم ہے، تو اس کی جگہ ہم نے لایا یہاں پہ وہ، یعنی کہ وہ میرا دوست ہے۔ وہ جو اسم کی جگہ ہم نے لایا، اس کو کہتے ہیں ضمیر۔ اس طرح سے آپ سمجھو اسم ضمیر اس کو کہتے ہیں جو اسم کی جگہ استعمال کیا جائے، یعنی کہ وہ، یا یہ بھی ہم بول سکتے ہیں۔ پھر ہے اسم اشارہ۔ اسم اشارہ ہوا جس کی طرف اشارہ، جو کسی شخص، چیز یا جگہ کی طرف اشارہ کیا جائے، تو جس کی طرف اشارہ ہم کرتے ہیں اس کو مشار الیہ کہتے ہیں۔ یہاں پر میں نے لکھا ہے وہ کتاب، وہ قلم۔ یہاں پر وہ جو ہے وہ ہوا اشارہ، یہ ہم اشارہ کرتے ہیں قلم کی طرف۔ قلم جو ہے وہ ہے مشار الیہ، جس کی طرف ہم نے اشارہ کیا، کیا کیا، اس کو کہتے ہیں اشارہ۔ پھر ہے یہ کتاب، یہ کتاب کی طرف ہم نے اشارہ کیا، یہ، جیسے یہ کتاب، یعنی کہ اشارہ۔ اور کتاب جو ہے مشار الیہ، جس کی طرف ہم نے اشارہ کیا، ہم نے کتاب کی طرف اشارہ کیا، اس لیے کتاب جو ہے مشار الیہ ہے۔ اس کے بعد ہے اسم موصول۔ اسم موصول میں یہ دو لفظ جو ہے، جیسے جو اور جس، یعنی یہاں پر میں نے سمجھایا آپ
یہاں پر سمجھانے کے لیے رکھا میں نے ادھر مثال، یعنی پہلے آپ کو سمجھنا ہے اس میں موصول جو ہے، یہ جب تک نہ اس کے ساتھ پہلا جملہ جب ہم لکھتے ہیں، جب تک نہ اس کے ساتھ دوسرا جملہ ہم استعمال کریں گے، تب تک اس کا معنی پورا سمجھ میں نہیں آتا ہے. جیسے یہاں پر میں نے لکھا ہے جو محنت کرے گا، اگر ہم اتنا ہی لکھیں گے سمجھ نہیں آ جائے گا. جو محنت کرے گا وہ پھل پائے گا، یہ جو ہی دکھاتا ہے ہمیں انکمپلیٹ ہے یہ، اس کو پورا جب ہو جائے گا یہاں پر جب ہم دوسرا اس کے ساتھ لگائیں گے. اس میں موصول ہوا وہی، جب تک نہ ہم دوسرا جملہ اس کے ساتھ استعمال کریں گے تب تک اس میں سمجھ معنی سمجھ نہیں آ جائے گا. جو محنت کرے گا، اگر ہم اتنا ہی لکھیں گے سمجھ نہیں آ جائے گا، جو محنت کرے گا وہ پھل پائے گا. تو اس طرح سے اس میں موصول یہ جو ہے لفظ دکھاتا ہے. پھر ہے جس نے نیکی کی، جس نے نیکی کی اس نے جنت پایا. اس طرح سے یہ پورا سینٹنس میں جو ہم نے اس میں پورا لگایا اس میں ہمیں معنی سمجھ آ جائے آ گیا. تو اس طرح سے اس کو کہتے ہیں اس میں موصول. خدا حافظ.